अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में। एक अहम हुकूमती ऐलान किया गया है। काफी अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी दोस्तों के कमेंट आते थे इस टॉपिक के बारे में और आज अहम अपडेट है जो आप लोगों को इस वीडियो में सबसे पहले बताऊंगा। उसके बाद 2000 यूरो का नया इमदादी पैकेज जो है उसकी अनाउंसमेंट की गई है। ये इमदादी पैकेज नेशनल लेवल पे कर दिया गया है। इसको कवर करूंगा। उसके बाद घर के किराए और खरीदने के बारे में एक अच्छी खबर है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि स्पेन इमिग्रेंट्स के बारे में एक नई रिपोर्ट जारी की गई है और अपोजिशन को खामोश करवाया गया है इस रिपोर्ट में। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। ये चारों न्यूज के दोस्तों जिस तरह तरतीब से ये न्यूज हैं, इसी तरतीब से आपको चारों न्यूज के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। लिंक नंबर 1, लिंक नंबर 2, लिंक नंबर 3 और लिंक नंबर 4। ये चारों लिंक्स में से जो भी आप न्यूज की तस्दीक करना चाहें, खुद पढ़ना चाहें, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएं और वहां पे क्लिक करें और वहां पे आप इस न्यूज को खुद भी रीड कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाजमी तौर पे लाइक किया करें और अगर ये तमाम मेरी जो काविश है ये आपको पसंद आ रही है तो लाजमी तौर पे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सकें। तो सबसे पहले तो एक अच्छी खबर जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहता हूं, जिसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट्स भी आते हैं और काफी ज्यादा पूछा जाता है। बार बार स्पेन में इसकी हाइप क्रिएट हुई और बहुत ज्यादा ऐसा लगा कि अनकरीब जो है वो स्पेन की ओपनली इमिग्रेशन ओपन हो जाएगी, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो सका अब तक। लेकिन आज जो आप लोगों के साथ मैं अपडेट शेयर करूंगा उससे जो हुकूमत की संजीदगी है वो वाजे होती है और उसमें आपको पता चलेगा कि हुकूमत की तरफ से कोई भी किसी तरह की भी कसर नहीं है। सिर्फ अपोजिशन और कांग्रेस जो है वो इसमें जो है वो किरदार अदा नहीं कर रही जो हुकूमत करवाने की कोशिश कर रही है। जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, जो कि साथ साथ लेबर की मिनिस्टर भी हैं, जो कि समर जो इनकी मुख्तलिफ पार्टीज का एक मजमुआ है, एक पार्टी उसकी सरबराह भी है, उनकी तरफ से एक बड़ी स्टेटमेंट जो है वो जारी की गई है। लिंक नंबर 1 आप क्लिक करेंगे तो वहां पे ये तमाम चीजें आपको रीड करने के लिए खुद भी मिल जाएंगी। उनका ये कहना है कि इमिग्रेंट्स ने इस मुल्क में बहुत ज्यादा कलीदी किरदार अदा किया है। 13 पॉइंट कुछ अनएम्प्लॉयमेंट थी, यानी कि बेरोजगारी थी। अब 7 पॉइंट कुछ आ चुकी है, जो कि पिछले 20 सालों में सबसे कम रेशो है बेरोजगारों की। यानी कि स्पेन ने एक बड़ा संग मील तय किया और उनका ये कहना है कि ये इमिग्रेंट्स की वजह से हुआ है। इसके साथ साथ उनका ये कहना है कि जितनी भी तरक्की इस वक्त हो रही है, क्योंकि वो लेबर की मिनिस्टर हैं और उनके पास तमाम डाटा है, तो उनका ये कहना था कि इमिग्रेंट्स का इसमें बहुत ज्यादा किरदार है। और साथ साथ उन्होंने जो पार्टी पॉपुलर पार्टी है, जो कि अपोजिशन की मजबूत तरीन पार्टी है और पेसोई के बाद अभी जो है वो अपोजिशन में है, तो उनका जो था किरदार वो भी उन्होंने मशकूक करार दिया। ये जो तोरे पोचिको में जो अभी रिसेंटली एक बड़ा इंसिडेंट हुआ है, वहां पे एक सिविल वार की शक्ल इख्तियार कर चुका था। वहां पे तमाम मामला के मुख्तलिफ ग्रुप्स के दरमियान जो है वो तसादम हुआ, जिसमें 10 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है और ये कहा जा रहा है कि काफी लोग वहां पे इंजर्ड भी हुए हैं, जिसमें इमिग्रेंट्स की तादाद ज्यादा है। उनका ये कहना है कि पॉपुलर पार्टी ने उस फसाद में बड़ा बुरा किरदार अदा किया है। उन्होंने खुल के बात की कि वहां पे जो ग्रुप्स थे जो इमिग्रेंट्स के खिलाफ काम कर रहे थे, उसके पीछे पॉपुलर पार्टी थी। अब ये आने वाले वक्त में इन्वेस्टिगेशन जब होगी उसमें मजीद चीजें वाज़ेह होंगी, लेकिन हुकूमत की तरफ से ये वाज़ेह कर दिया गया है कि पॉपुलर पार्टी और साथ साथ उसके वोक्स पार्टी, इन दोनों ने मिलकर वहां पे बड़ा बुरा किरदार अदा किया और वहां पे फसादात करवाने की कोशिश की। उनका साथ ये भी कहना था कि वोक्स पार्टी जो कि कहता है कि वो नेशनल लेवल की पार्टी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में जितने नंबर बताए गए हैं कि जब तक वो नंबर की पार्टी हासिल नहीं करती उस वक्त तक वो नेशनल लेवल की पार्टी नहीं होती।
وہ نمبر ووکس پارٹی کے پاس نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اس سے پہلے جو الیکشن ہوئے تھے اس وقت جو ہے ووکس پارٹی کی 52 سیٹیں تھیں تمام اسپین میں، لیکن ابھی وہ کم ہو گئی 30+ ہو چکی ہیں، تو یعنی کہ سیٹیں بڑھنے کی بجائے سیٹیں کم ہوئی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ووکس پارٹی کی پاپولارٹی کا، کیونکہ وہ نفرت بیس سیاست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس پہ آڑے ہاتھوں لیا ہے جو ڈپٹی پرائم منسٹر اسپین کی، انہوں نے اس پہ ایک بڑی اپڈیٹ انہوں نے دی ہے، امیگرینٹس کو خوشخبری دی ہے کہ فوراً جو ہے پارلیمنٹ جو ہے وہ 5 لاکھ انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے کے لیے اوپن امیگریشن اوپن کر دے۔ جیسا کہ آپ سنتے آئے ہیں کہ 9 لاکھ ٹوٹل انلیگل ہیں اسپین میں، اس میں 5 لاکھ کے قریب حکومت فوراً جو ہے وہ لیگل کرنا چاہتی ہے لوگوں کو، کیونکہ ان کو اتنا عرصہ یہاں پہ رہتے ہوئے ہو چکا ہے کہ اب ان کو اگر لیگل کیا جائے تو وہ قانون کے مطابق تمام ریکوائرمنٹس پوری کرتے ہیں۔ تو 5 لاکھ کو لیگل کرنے کے لیے جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں اس وقت اسپین کی، انہوں نے اناؤنس کیا اور کہا ہے کہ پارلیمنٹ یہ بل پاس کرے اور 5 لاکھ انلیگل امیگرینٹس کو لیگل کرنے کے لیے فوراً پروسیس شروع کیا جائے۔ اب اس پہ کیا رسپانس آتا ہے، حکومت کانگریس میں کون سا بل لے کے آتی ہے، آنے والے دنوں میں یہ مزید واضح ہو جائے گا۔ آپ اس کی مزید ڈیٹیل اگر ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 2000 یورو کا ایک نیا امدادی پیکج۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ یہ جو امدادی پیکج سیم تھا، یہ کبھی اناؤنس ہو جاتا تھا پائس باسکو میں، کبھی اناؤنس ہوتا تھا گلیسیا میں، کبھی ویلنسیا اندلوسیا سائڈ پہ اور کبھی کتالونیا سائڈ پہ۔ ابھی اس کو نیشنل لیول پہ اناؤنس کر دیا گیا ہے۔ یہ 2000 یورو کا جو امدادی پیکج ہے، اب آپ اسپین میں کہیں بھی رہتے ہیں اور یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ امدادی پیکج ملے گا۔ کون سا کام؟ جیسے کہ میں نے آج سے 1 مہینہ یا 2 مہینے پہلے ڈیٹیل ویڈیو ایک بنائی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح سے اس وقت اسپین میں جو ہے وہ سب سے زیادہ کن لوگوں کی ضرورت ہے، نہ صرف اسپین بلکہ یورپ میں بھی۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگر آپ یورپ میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں کسی بھی اور ترقی یافتہ کنٹری سے، ایک کنٹری سے، آپ فار ایگزامپل اٹلی سے، پرتگال سے، اسپین سے، گریس سے، باقی کسی یورپی ملک شنجن اسٹیٹ سے، ایک شنجن اسٹیٹ سے دوسری شنجن اسٹیٹ میں جانا چاہتے ہیں تو یہ لازمی طور پہ لائسنس کر لیں، آپ کو وہاں پہ بہت زیادہ سپورٹ ملے گی۔ بہت سارے لوگ وہاں جا کے واپس آ رہے ہیں، لائسنس کر کے واپس جا رہے ہیں۔ تو وہ کون سی لائسنس ہے، اس میں اب حکومت نے امداد کی بھی پیشکش کر دی ہے اور لازمی طور پہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور وہ ہے بس اور کمیون کا لائسنس، یعنی کہ C اور D لائسنس۔ یہ اگر آپ کر لیتے ہیں ان میں سے کوئی ایک تو آپ کے لیے بڑی اپرچونٹی ثابت ہوں گی، نہ صرف اسپین میں بلکہ یورپی یونین میں کہیں بھی چلے جائیں گے آپ کے لیے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا جاب کا، اور اچھی جاب کا جس کی اچھی آپ کو پے ملے گی۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 2 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں گھروں کے کرایوں کے بارے میں۔ گھروں کے کرائے اور خریدنے کے بارے میں ایک اچھی خبر سامنے آئی ہے، جس میں آپ جو ہے اگر اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ کو بامشکل چند دن جو ہے یا چند ہفتے ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ حکومت نے یہ اناؤنس کر دیا ہے۔ اس کا قانون بنتے بنتے تھوڑا سا ٹائم لگے گا۔ گھروں اور خریدنے کے بارے میں اچھی خبر یہ ہے کہ اب گھر اور کرائے میں آپ کو ایک بڑی جو ہے وہ آسانی نظر آئے گی، یعنی کہ کمی نظر آئے گی۔ کس طرح سے حکومت نے یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ اب اگر کوئی Airbnb یا Booking.com کے ذریعے فلیٹ رہنا چاہتا ہے ٹورسٹ کے لیے، تو وہاں پہ جو رہنے والے بلڈنگ میں بسینوں ہیں یعنی کہ نیبرز ہیں، ان سے پرمیشن لازمی ہوگی۔ اگر وہ پرمیشن دیں گے تو اس جو کمنی داد ہے اس میں جو بھی پیسو ہے یا وہاں پہ کوئی بھی کاسا ہے، اس کی پھر پرمیشن دے گی حکومت کہ آپ وہاں پہ ٹورسٹ کو لا کے رکھ سکتے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو بالکل بھی ہم جو اس کی اجازت نہیں دیں گے، اور اس طرح سے جو پراپرٹی داد ہیں ان کو اجازت نہیں ملے گی کہ وہ Airbnb یا Booking.com پہ اپنے گھر کو یا پیسوں کو لگا سکے۔ اس سے کیا ہوگا کہ لوگ جو ہیں وہ لوکلی لوگوں کو دینا شروع کریں گے، اور اس سے رینٹ میں کافی زیادہ کمی آئے گی۔ اس میں بھی لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ آخر میں بات کرتے ہیں اسپین امیگرینٹس کے بارے میں۔ ایک نئی رپورٹ جاری کی گئی ہے جو کہ کافی زیادہ اس میں اپڈیٹ دی گئی ہے، اور اس میں خاموش رہنے کے لیے اپوزیشن کو کافی اچھے اشارے دیے گئے ہیں۔ اس میں کہا گیا ہے کہ جو لوکل لوگوں کی جتنی سیلری ہے اس کے 3 گنا مینس یعنی کہ کم جو ہے پہ امیگرینٹس کام کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر یہاں کے رہنے والے لوگ جو ہیں ان کی 2500 یورو سیلری ہے تو 1000 یورو پہ جو امیگرینٹس ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور کام بھی وہ ہے جو یہاں کے لوکل لوگ کرنا پسند نہیں کرتے۔ فار ایگزامپل اگر کمپوں میں کام کرنا ہے ایگریکلچر میں تو وہاں پہ
اگر کنسٹرکشن میں کام کرنا ہے تو وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوکل لوگ نہ ہونے کے برابر ہیں یا بالکل بھی نہیں ہے. تو اس طرح سے امیگرینٹس کا استحصال اسپین میں ہو رہا ہے اور اس رپورٹ میں کافی واضح اشارے دیے گئے اور کہا گیا ہے کہ امیگرینٹس کو بہت کم سیلری دی جاتی ہے بامقابلہ یہاں کے رہنے والے جو لوکل لوگ ہیں ان کے. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 4 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.